बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इसमें तो कोई शक नहीं है कि जी इमरान खान साहब ने अपने हिस्से का काम कर दिया है। इमरान खान साहब ने इस निज़ाम की असल वारसों का भी बता दिया है। इस निज़ाम के पीछे जो लोग हैं उनकी शक्लें भी दिखा दी हैं। इस निज़ाम के जो बेनिफिशियरी हैं वो भी सबको बता दी हैं। ये तो बातें मेरे और आपको बच्चे-बच्चे को क्लियर हो चुकी है। लेकिन जब सबूत सामने आते हैं ना सर, जब तस्वीरें सामने आती हैं ना सर, जब वो मुलाकातों के मामला सामने आते हैं ना, तो आपको फिर यकीन हो जाता है कि नहीं, वाक़ई उस बंदे का विज़न था, जिसने कम से कम एक बार सबको बता ज़रूर दिया। हाँ, आप उनको किसी को जेलों के अंदर बंद करें, किसी को गद्दार कहें, वीपीएन लगा दें, फायरवॉल लगा दें, जो मर्ज़ी कर दें, मगर एक बार पता चल गया। थोड़ा बहुत शक था ना, तो वो भी 8 फरवरी को निकल चुका है। मज़ीद इस सिलसिले में जो मैंने कहा कुछ चीज़ें सामने आई हैं, वो बड़ी मज़ेदार आई है जी। एक तो ये खबर उससे मुतालिक बताना है। केपी के हुकूमत ने मोहसिन नकवी साहब को बड़ा तगड़ा जवाब दिया है। वो कह रहे हैं ना सही मायनों में वो जनाब बस वो कर दिया जो मैं अभी अब आगे चल के आपको बताता हूँ। शायद इसकी तवक्को नहीं थी, लेकिन नहीं, उन्होंने कर दिया। इमरान खान साहब का हुक्म ही ऐसा था। अब बताओ, जो माल दे के नौकरियां दी हैं, उसका करना क्या? इसके अलावा कहते हैं ना पहले तोलो फिर बोलो, जल्दबाजी और मरीम नवाज साहबा ने अपनी विकेट गिराई है। ये खबरें मैं आपके सामने रखता हूँ। बड़ी खबर मेरे पास वही है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के घर में मुलाकात हुई है, और किसी और की नहीं, वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है जी। और इसकी पिक्चर भी जारी की गई है। और इस मुलाकात का चीफ जस्टिस ने पहले बताया था कि मुझे वजीर आजम ने खत लिखा था, मैंने कहा था मैं खत का जवाब नहीं दूंगा, आप वफ्द के हमरा मुझसे मुलाकात करें। तो मुलाकात उनके घर पे तय थी जी। ये मुलाकात हो गई है और इस मुलाकात की बाकायदा तस्वीर जारी की गई है। ये तस्वीर कम लग रही है, लग रहा है कि जैसे एक पार्टी की मुलाकात है। लग रहा है कि 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरीज की मुलाकात है। लग रहा है कि फार्म 47 की हुकूमत और उसके नतीजे में होने वाली कानून साजी के नतीजे में जो लोग सामने आए, ये उनकी मुलाकात है। लग रहा है मखसूस किस्तों के फैसला अमल दरामद ना करने के बाद जो चेहरे जिनको बेनिफिशरी करार दिया गया जो सामने आए, उनकी ये मुलाकात है। लग रहा है कि अदलिया के जनाजा पढ़ने वालों की ये मुलाकात है। लग रहा है कानून को लिटा के बिठा के सुला के जगा के, जी हाँ, मनवाने वालों की ये मुलाकात है। लग रहा है कि ये उन लोगों की मुलाकात है कि जिन्होंने सही मायनों पे पाकिस्तान का ठेका उठाया। सिर्फ इस मुलाकात में एक मोहसिन नकवी साहब की कमी है इस तस्वीर के अंदर, अदरवाइज पूरा सेटअप और गेम सबके सामने नजर आ रही है इस मुलाकात में। मुलाकात को तो बड़ा लीगल एक वर्क उन्होंने दिया, बड़ा एक लीगल तस्वीर दी उन्होंने। और खैर उन्होंने चीफ जस्टिस ने ये भी तो कहा है कि मैंने अपोजिशन को भी बुलाया था, लेकिन खैर वो इसमें मौजूद नहीं है। मुलाकात में जी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के हमरा कौन थे? अटर्नी जनरल साहब अहमद मंसूर अमान साहब, वो उनके हमरा थे। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ साहब मौजूद थे। शहबाज शरीफ की दाई आंख आहद चीमा साहब, वो इसके अंदर मौजूद थे। और मुलाकात चीफ जस्टिस साहब के घर में हुई है। जो एलामिया आया है उसकी इब्तिदा में तो ये कहा गया शहबाज शरीफ साहब ने गुमशुदा जबरी गुमशुदा लोगों की रिहाई के हवाले से उनको बाजियाब कराने के हवाले से कार्रवाई का यकीन दहानी कराई है। कुछ मजीद उस एलामिया के पॉइंट्स आपके सामने रखूं तो जनाब उसमें सेक्रेटरी लॉ एंड जस्टिस कमीशन भी शामिल थे। सबसे पहले वजीर आजम पाकिस्तान जो सबसे पहले काम करते हैं, उन्होंने चीफ जस्टिस को अपनी जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद पेश की है और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जी। वजीर आजम ने चीफ जस्टिस के जनूबी पंजाब, अंदरून सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज इलाकों के दौरे को सराहा है। यानी चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट में जो काम किया उसको नहीं सराहा उन्होंने। वो जो जाए बाएं जान गए वो सुप्रीम कोर्ट में कुछ किया तो बात हाँ, उन्होंने तो पार्किंग पुर्किंग जरूर सही करवाई थी चीफ जस्टिस साहब ने। वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस के इंसाफ की बरवक्त फरहमी के लिए तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत को सराहा है। ठीक है जी। इलामी में बताया गया कि मुलाकात में वज़ीर आज़म मुल्क की मुआशी और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर गुफ्तगू किया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुआशी को, अब आईएमएफ का तो वफ्द बात कर ही रहा था, वजीर आजम ने भी बात कर दी कि मुआशी और सिक्योरिटी चैलेंजेस हमें कौन से, वो गुफ्तगू की है। मुल्क की मुख्तलिफ अदालतों में तवील मुद्दत से ज़ेर इल्तवा टैक्स तनाज़ात के हवाले से आगाह किया है। एलामी, और ये रिटन फॉर्म में भी हो सकता था ना। हाँ जी। एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस से इन केसेस में मैरिट पर जल्द फैसलों की सदा की है, जबकि चीफ जस्टिस ने वज़ीर आज़म से निज़ाम इंसाफ में बेहतरी लाने के लिए तजावीज़ भी मांग ली है। अच्छा, ये जो टैक्स से मुतल्लिक जो उन्होंने कहा था ना, केसेस पे मैरिट जल्द फैसलों की सदा की जाए, यही तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब कर रहे थे, जिसकी बिना पर उनका केस आईनी बेंच से ले लिया गया था। या आप ही का बेंच है सर,
انہی سے کروا لے تو سب سے زیادہ بہتر ہے۔ وزیر اعظم نے نظام انصاف میں بہتری لانے کے لیے تجاویز مانگی ہیں جی چیف جسٹس صاحب سے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے وزیر اعظم کی نظام انصاف کی بہتری کے لیے گفتگو کا خیر مقدم کیا ہے جی۔ وزیر اعظم نے چیف جسٹس کو لاپتہ افراد سے متعلق اقدامات میں تیزی لانے کی بھی یقین دہانی کرائی ہے۔ سر یہ اعلامیہ جاری ہوا ہے اور اب آپ دیکھ لیں اتنی بڑی لمبی چوڑی گفتگو اور ایک زبردست مارگلہ کی پہاڑیوں کی بیک گراؤنڈ کے ساتھ یہ جو تصویر جاری ہوئی ہے جی، اس تصویر کے مطابق سر بتایا جا رہا ہے کہ ہم ایک تھے، ہم ایک ہیں اور ہم ایک رہیں گے۔ یہ والی ساری چیز تھی، یہ پورا آپ کو سیٹ اپ بڑے اچھے سے کلیئر۔ ہاں چیف الیکشن کمشنر اس کے اندر شامل ہو جاتے تو مزید چیزیں کلیئر ہو جاتی، محسن نقوی صاحب اس میں ہو جاتے تو وہ اور بھی سونے پہ سہاگا ہو جاتا، یعنی سسٹم کے تمام جو افراد تھے وہ اس کے اندر موجود تھے۔ لیکن بہرحال یہ ملاقات اپنے تئی بڑی زیادہ اس وقت میڈیا کے اوپر تنقید کا نشانہ بنایا جائے، سوشل میڈیا پر، میڈیا پہ تو خیر توبہ کرے، اس طرح کی کوئی کسی قسم کی کوئی اجازت ہے نہیں۔ اب ذرا کچھ تیاریوں کے حوالے سے آؤں تو انکشاف ہوا جی رات کو صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی جانب سے 2 پروگرامز میں، اور انہوں نے 25 اور 26 جنوری سے متعلق انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہم اپوزیشن کی تمام جماعتیں مل کے ہم باقاعدہ طور پر 2 روزہ اسلام آباد میں ایک عظیم الشان سیمینار کرنے جا رہے ہیں جی، اور تمام مکاتب فکر کے لوگ اس کے اندر شامل ہوں گے، وکلا سوسائٹی، طلباء، سول سوسائٹی، یہ تمام لوگ اس کے اندر ہوں گے۔ انہوں نے کہا اس وقت اس چیز پر بات نہیں ہو رہی کہ اس اپوزیشن اتحاد کا سربراہ کون ہوگا، اور اس کا فیصلہ کرنے کے لیے جو اسٹیئرنگ کمیٹی ہے اس کے سربراہ کا نام ہے شاہد خاقان عباسی صاحب، وہ اس میں لوپ میں شاہد خاقان عباسی ہی اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ہم نے سندھ کی جو جماعتیں ہیں جس میں جی ڈی اے سر فہرست ہے اور دیگر جتنی جماعتیں ہیں ان تمام کو اس پلیٹ فارم پر لے کے آنا، تو اگلے چند روز کے اندر ہم سندھ کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کا قوی امکان ہے کہ رمضان المبارک سے پہلے ایک اتحاد کی اچھی بھلی شکل سب کے سامنے قائم ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا ہم اتحاد کے معاملے میں بہت تیزی سے آگے بڑھے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بہت بہتر ہو گئی ہیں، ہم ٹیبل تک پر بیٹھ چکے ہیں اور بہت سی چیزیں بہتر ہو چکی ہیں اور بڑی تیزی سے آگے بڑھے ہیں۔ 2 مطالبات ہیں ہمارے جی جس کے تحت ہم آگے بڑھیں گے جی۔ ایک تو حکومت فوری استعفیٰ دے، اپوزیشن کا یہی مطالبہ ہے، تمام اپوزیشن کا، حکومت فوری استعفیٰ دے اور نئے انتخابات کروائے جائیں۔ اس مطالبے پر مولانا فضل الرحمان صاحب کہیں بھی نہیں بدک سکتے، یہ بات اسمبلی کے فورم پر بھی وہ بول چکے ہیں۔ تو یہ کہ شاید 25 اور 26 فروری اسلام آباد میں عظیم الشان ایک کنونشن کرنے جا رہی ہیں جی۔ اب ذرا ادھر کے پی کے حکومت کی ایک کارکردگی تھی، وہ میں نے بتانی تھی آپ کو، وہ بڑی زبردست تھی کیونکہ وہ کہتا ریکارڈ بھی تھوڑا درست رہے تو سب سے بہتر ہے نا۔ عمران خان صاحب کی ہدایت پر آپریشن کلین اپ کا فیصلہ کر لیا، اسمبلی سے اپروول کرا دی گئی ہے اب اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے نا۔ نگران حکومت آپ کو یاد ہے کے پی کے میں آئی تھی، پنجاب میں بھی آئی تھی، تو نگران حکومت کم تھی، سیاسی جماعتوں کی بندر بانٹ زیادہ تھی، اور یہ کسی اور نے نہیں، یہ پشاور ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا ہے۔ جب لوگوں نے مال کھا کے برا حال کر دیا نا، وہ بھائی کوئی وزیر لیا ہوا تھا پیپلز پارٹی سے، کوئی لیا ہوا تھا جے یو آئی سے، کوئی لیا ہوا تھا مسلم لیگ سے، یہ تمام تھے، اور بڑے بڑے سیٹھوں سے کہا جا رہا تھا کہ پیسے لے کے بھی ان کو بنایا گیا ہے۔ گورنر ہاؤس باقاعدہ یہ سارے الزامات وغیرہ سارے لگے تھے، اور عدالت نے باقاعدہ طور پر کہا تھا کہ یہ تو سارے بندے تو سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہے، تو اس کے اندر غیر جانبدار نگران سیٹ اپ کیسے بن گیا؟ تو یہ بات آن دا ریکارڈ ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں۔ تو اب اس کے اندر بہت زیادہ غیر قانونی بھرتیاں بھی کی گئی تھیں، اور بھرتیوں میں آپ کو پتا ہے کوالیفیکیشن کیا تھی؟ پاکستان تحریک انصاف کی نفرت، پاکستان تحریک انصاف کی مخالفت، پاکستان تحریک انصاف کی دشمنی۔ یہی ہم نے دیکھا، گورنر سے لے کے ایک وزیر روز کچھ نہیں کرتا تھا، 2 ٹکے کا انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، لیکن وہ روز پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی برائیاں اور سیٹ اپ کی برائیاں، ان تمام چیزوں کی وہ کر رہا تھا جی۔ اور وزراء میں آپ کو میں نے بتایا نون لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی اور تمام پیداگیر وغیرہ اس کے اندر موجود تھے، عدالت کے حکم پر ان کو فارغ بھی کیا گیا تھا۔ تو جناب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ اور صرف انتخابات ان کا کرانا کام تھا، صرف انتخابات ان کا، بس سوائے انہوں نے انتخاب کے دنیا کا ہر کام کیا اس دوران، بہت بڑی بڑی دیاڑیاں لگی تھی، یہ سب کچھ ہوا جی، مگر اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان صاحب ہار گئے، یہ بڑی بات ہے۔ اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان کو بڑی زبردست شکست ہوئی، تبھی تو وہ کہتے ہیں کہ میرا مینڈیٹ بھی چوری ہوا ہے، مجھے بھی ہوا ہے۔ تو علی من گنڈا پور صاحب نے کہا صرف نام لینا، ہمیں بتائیں کون سا حلقہ کھول دیتے ہیں، ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو بیسیکلی مولانا صاحب یہ گلا بھی نکے کے ابا سے کر رہے ہیں، جو اس زمانے میں نکا کا ابا جسے کہتے تھے، آج کے زمانے کے نکے کے ابا سے وہ کر رہے ہیں جی۔ بیسیکلی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزام لگاتے ہیں مولانا صاحب، اسمبلی کے فلور پہ بھی وہ بولتے ہیں۔ تو جناب 3 مہینے کا سیٹ اپ تھا جس کو انہوں نے 7-8 مہینے جا کے کیس دیا تھا، اور نگران سیٹ اپ کے دوران جتنی میں ناجائز سرکاری انہوں نے بھرتیاں تک کی ہیں سرکاری ملازمین کی، اور بڑا بڑا مال سمیٹا گیا۔
یہ الزام تھا، بڑا بڑا مال سمیٹا گیا ہے۔ تو جی وہ سرکاری ملازمین جتنے بھی بھرتی ہوئے تھے نا، علی امین گنڈا پور صاحب نے اسمبلی سے اپروول لے کر تمام محکموں میں نا غیر قانونی بھرتیوں کو کالعدم قرار دے دیا، تمام کی تمام برطرف کر دیے گئے۔ انہوں نے کہا دوبارہ آئے، میرٹ پہ اہم ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز نو۔ جناب علی، وہ جو نگران سیٹ اپ کے جو تھے نا، اب لوگ بتائیں گے اب سے کس نے کتنا پیسہ لیا، اب کیا ہوا، کون سی انشورٹی دی گئی، عدالتوں کے بھی منہ کھلیں گے، یہ سب کھلیں گے۔ تو بہرحال اسمبلی کے فلور سے اب عدالت کیا کرے گی، اسمبلی سے اجازت انہوں نے لی ہے، یہ سب سے بڑی بات ہوئی ہے جی۔ اچھا ادھر میں نے ایک بات بتانی تھی کہ مریم نواز صاحبہ سے متعلق بڑی بات تھی، وہ کل نا ایک جگہ پہ خطاب کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ میری تو کوئی جائیداد واداد میں نے بنائی نہیں، اور جس کرسی پہ میں ہوں اس کرسی کا میں نے کبھی غلط استعمال نہیں کیا، کبھی جائیداد پراپرٹی یا کوئی ایسا پیسہ ویسا بنانے کی، لیکن ماضی میں یہ کرسی جو تھی نا یہ استعمال ہوتی رہی ہے جائیدادیں بنانے کے لیے، پراپرٹیاں بنانے کے لیے، کیک بیکس بنانے کے لیے۔ ماضی میں تو ان کے والد صاحب بھی تھے اس کرسی پہ، ماضی میں ان کے چچا بھی تھے اس کرسی پہ۔ کہتے نا بولنے سے پہلے نا تھوڑا سا تول لیا جائے، اور اس بات پر اتنی رات کو دما چوکڑی مچی ہے نا پوری رات، تو مریم نواز صاحبہ نے وہ خود کچھ حملہ کر دیا اپنی فیملی کی طرف۔ تھوڑا دھیان کر لیتے ہیں بولنے سے پہلے۔ ہاں جی، ابھی تو آنی ہے اس دور کی فرا گوگیاں، اس دور کے عثمان بزدار، تھوڑا ٹائم لگے گا، آئے گا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔